कुरान का पैगाम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ سورۃ الزلزال جو مکی سورت ہے اور اس میں 8 آیتیں ہیں۔ اذا زلزلت الارض زلزالها جب زمین پوری طرح جھنجھوڑ دی جائے گی۔ واخرجت الارض اثقالها اور اپنے بوجھ باہر نکال پھینکے گی۔ وقال الانسان ما لها انسان کہے گا کہ اسے کیا ہو گیا۔ اس دن زمین اپنی سب خبریں بیان کر دے گی۔ اس لیے کہ تیرے رب نے اسے حکم دیا ہوگا۔ اس روز لوگ مختلف جماعتیں ہو کر واپس لوٹیں گے تاکہ انہیں ان کے اعمال دکھا دیے جائیں۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی اسے دیکھ لے گا۔